بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آج میں آپ کو ایک بڑے ڈفرینٹ سے ٹاپک پہ آپ سے بات کروں گا جو میڈیکل ٹاپک ہے۔ اور پہلے آپ دیکھیں یہ میں کیا کر رہا ہوں، یہ آپ کو آواز آئی؟ یہ انگلیوں کے پٹاخے بھی اور کڑاکے بھی، کچھ بھی آپ کہہ لیں۔ ہم کہتے ہیں کہ جی یہ ہم انگلیوں کو دبائیں تو ہمارے یہ پٹاخے نکلتے ہیں۔ اچھا، کچھ لوگوں کے جو جوڑ ہیں باقی، یعنی ان کے نی جوائنٹس، گھٹنے کا جوڑ، اس سے بھی نکلتے ہیں۔ کئی لوگ ایسے ہیں جن کی کمر سے یہ آوازیں نکلتی ہیں، کئی لوگ ایسے ہیں جن کے باقی جوڑوں سے، ہپ سے، شولڈر سے بھی آوازیں نکلتی ہیں۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ آواز، عام تاثر اس کے بارے میں زیادہ تر ایون میڈیکل پروفیشنل کے لوگوں کا بھی یہ ہے کہ جب ہم یوں کرتے ہیں یہ تو ہڈی سے ٹکراتی ہے جس سے آواز آتی ہے۔ دس از رانگ۔ آپ سوچئے اگر ہڈی سے ٹکرائے گی تو پہلی بات تو یہ کہ ایسی آواز نہیں آ سکتی، اور اگر ہڈی سے ٹکرا کے ایسی آواز دے تو وہ تو بڑی خطرناک والی بات ہے۔ تب تک تو یہ کڑاکے نکال کے ہڈیاں گھس چکی ہوں ہماری۔ سو دس از ناٹ ڈیو ٹو یہ ہڈی کے ٹکرانے سے نہیں۔ مجھے یاد ہے جب میں اپنی ٹریننگ میں تھا رومٹالوجی میں، چیرنگ کراس ہاسپٹل انگلینڈ کے اندر، تو وہاں پہ ایک باقاعدہ سیمینار ہوا تھا جس کے اندر انہوں نے، یہ آج سے 25-30 سال پہلے کی بات ہے، تو انہوں نے یہ باقاعدہ ہمیں شو کر کے بتایا تھا کہ جو ہمارے سائنوویل جوائنٹس ہوتے ہیں، سائنوویل جوائنٹس وہ ہوتے ہیں کہ جن کے اندر سائنوویل فلوئڈ یا پانی ہوتا ہے، یعنی جس کو جوڑ کا پانی آپ کہتے ہیں، فلوئڈ۔ تو ہمارے سائنوویل جوائنٹس جو ہوتے ہیں ان کے اندر ایئر ببل موجود ہوتا ہے، بیکاز دے آر ناٹ 100% فلڈ ود دا فلوئڈ، دے سم اوپن اسپیس جس کے اندر ایک ایئر ببل ہوتا ہے۔ تو یہ بیسکلی ڈسلوکیشن ہوتی ہے ایئر ببل کی۔ جب آپ نے یہ کیا، یہ آواز آئی، یہ تو یہ بیسکلی وہ ایئر ببل جو ہے وہ اپنی جگہ سے ڈسپلیس ہوتا ہے، اور اس کی وجہ سے آپ کو یہ آوازیں آتی ہیں۔ تو اس لیے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ کانسیپٹ کلیئر ہونا چاہیے، نمبر 1۔ نمبر 2، اگر یہ آوازیں آتی ہیں اور ان میں یا ان جوڑوں میں، چاہے وہ گھٹنے ہوں ہمارے یا ٹخنے ہوں، درد نہیں ہوتا ہمیں، تو پریشانی کی بات نہیں ہے۔ اگر ان آوازوں کے ساتھ ہمیں درد بھی ہو تو پھر یہ آوازیں پریشان کن نہیں ہیں، وہ درد پریشان کن بات ہو سکتی ہے۔ اس کو ہمیں انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے۔ وی کین گو فار این ایکس رے، وی کین گو فار این MRI، وی کین گو فار فردر ٹیسٹ ٹو فائنڈ آؤٹ کہ اس کی کیا وجوہات ہو سکتی ہے۔ بٹ دس alone، کہ صرف چونکہ میں نے دیکھا ہے اکثر لوگ کمپلین آ کے کرتے ہیں کہ جی ڈاکٹر صاحب نماز پڑھتے ہیں تو کھڑے ہوتے ہیں تو کڑکڑ کی آواز آتی ہے، جب بھی ہم کرسی پہ کوئی دیر بیٹھے ہیں تو کھڑے ہوں تو آواز آتی ہے، تو ان کے اندر سارا یہ فینومینا ہوتا ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے۔ تو اس لیے اس کو آپ اس طرح پریشان نہ ہوا کریں۔ تیسری بات، ہمارے ہاں ایک عام تاثر یہ بھی ہے کہ جی یہ کڑاکے نکالنا جو ہوتا ہے یہ نحوست ہوتی ہے تو یہ نہیں نکالنے چاہیے، اور اس پہ میں کوئی رائے دینا نہیں چاہتا، لیکن یہ میں ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ کڑاکے زیادہ تر وہ لوگ نکالتے ہیں جو تھوڑی سی انگزائٹی میں ہوتے ہیں، یعنی جب آپ پیورلی مطمئن ہوں، تسلی میں ہوں، تو آپ کڑاکے نہیں نکالو گے۔ تو اکثر وہی لوگ نکال رہے ہوتے ہیں جو ٹینشن میں بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، کوئی کام نہیں، جس طرح ہوتا ہے نا کہ آپ اپنا چبا رہے ہوتے ہو، ناخن چبا رہے ہوتے ہو، اسی طرح پھر آپ کڑاکے نکال کے اپنا سٹریس ریلیف کر رہے ہوتے ہو۔ تو اگر کوئی کرنا چاہتا ہے تو کرنے دو، اس کو منع نہ کرو۔ آپ اس کو منع کرو گے، اس کا سٹریس لیول بڑھے گا، سٹریس لیول، تو وہ اور زیادہ کڑاکے نکالے گا۔ تو اس لیے چھوٹا سا ٹاپک، لیکن کچھ امپورٹنٹ انفارمیشن تھی which I wanted to share with you. Thank you.